لك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. اس کے ابتدائی چیپٹر جو ہے انہوں نے کتاب محبت
اس میں ایک صحابی کریم نبی کریم رحیم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور آ کے رونا ہی شروع کر دیتے ہیں. آپ نے فرمایا تم میرے پاس آ کے کیوں رہتے ہو؟ میری غذائی میں رونا تو کریم قیاس ہے لیکن میری موجودگی میں رونے کا کوئی جواب نہیں. بھوکے کو روٹی مل جائے اس کو اطمینان ملنا چاہیے, پیاسے کو پانی مل جائے اطمینان ملنا چاہیے, کسی چہیتے کو کسی چاہنے والے کو چہیتا مل جائے اس کو سکون مل جانا چاہیے. جب تیرا مطلوب میں ہوں تو میرے پاس آ کے کیوں رہتے ہو؟ جو میاں صاحب نے کہا جنا تیر تن عشق سمانا, رونا کام ہونا ملتے روندے پچھڑتے روندے روندے روتے. سب سارے حالات کی سارے مقام ہیں جب ان کی بات تو فوراً حالات کی کیفیت پیدا ہوتی. کیوں روتے ہو؟ جنا تیر تن عشق سمانا رونا کام ہونا ان داس کو ہما اسے ہفتہ ازور. جب آپ کا ذکر کرتا ہوں تو بے قرار ہو جی نہیں لگتا کہ آپ کے پاس آئے. فسکر تو موت ہی وہ موت ہے, اپنی موت بھی یاد آئی آپ کی موت بھی یاد آئی. اور علم تو ان رفیع تھا نام نبی ہی, مجھے یہ پورا یقین ہے کہ آپ کو انبیاء علیہ السلام کے ساتھ اٹھا لیے جائیں گے. آپ کہتے ہیں ان دخل تو اگر جی مجھے یہ بھی جینا میں بھی جنت میں جاؤں گا. ولیکن لا ازورو کا یا رسول اللہ, لیکن میں آپ کو دیکھ نہیں سکوں گا تو یا رسول اللہ میں ایسی جنت میں تو خبر جنت اندر دل نہ لگے گی ہوتا ہے تیرے ان دخل تو ولیکن لا ازورو کا یا میں جنت میں داخل ہو جاؤں گا. لیکن یا رسول اللہ جب آپ کو نہ دیکھ سکوں تو جنت اور دوزخ کو یاد کیا کروں گا؟ التجا ہے میں تجھے دیکھا کروں. جب انہوں نے کہا میں آپ کو مطلب جانتا ہوں آپ اٹھا لیے جائیں گے نبی کے ساتھ سرکار ہونا, اللہ تعالیٰ تجھے بھی جنت ادا فرمائے گا. ان کا اگر میں جانتا ہوں وہ اندر ہوں میں تجھے جانتا ہوں کہ میں بھی جنت میں جاؤں گا. لیکن بولا بلا کہ حضور آپ کو جب دیکھ نہیں سکوں گا تو بار بار آرام سے گزارا ہوں میری یارہ کس کا ہے. بار بار آرام سے گزارا اب اس کو تکلیف کے ساتھ بول بار بار آرام سے گزارا ہوں میری یارہ کس کا ہے. بار بار آرام سے گزارا ہوں میری یارہ کس کا ہے. یار میں نے گزار بتا رہا ہوں جنت در جو مرے یا جیے جس نے ببر شیر کی عادت ہے جس جگہ ڈس کی آواز آئے ڈس کے اوپر جاتا ہے جان نہیں پڑتا. یہ خوبی اس شخص کی ہے اور محبت عالم غالباً اس کو اپنی ماں سے ملی ہے. جب کبھی عالم کی بات آتی ہے تو جان ساری کے ساتھ شیم لاتے مولانا فضل احمد صاحب سات منٹ میں اپنا خطبہ پیش کرتے ہیں. پھر وکیل صاحب کافی دیر سے بیٹھے ہوئے دو تین دفعہ تحریف ہوئی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ دیر انتظار کرانا مناسب نہیں, لیکن سب سے جو قیمتی آئٹم ہوتی ہے وہ قیم آ رہی ہے. خواجہ گولوی رحمۃ اللہ سے یہ سوال کیا گیا آپ کے مقبوضہ میں کہ حضرت حضرت قرار کا آخر میں خلیفہ بننا جن کی کثرت شان نہیں ہے, ان کا سرکار دوارا شام کا سارے نبیوں کا آخر میں نبوت
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله.